सुनत जमी खिसाली सल्लो الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا صدق الله مولانا العظيم جلیل القدر مشائخ عظام پیران طریقت علماء کرام معزز مہمانان گرامی قدر رہنمایان مسلک اہل سنت معزز حاضرین شرکائے مجلس عزیز طلباء اور جامعہ حاضر کے جملہ منتظرین اور متعلقین اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم تعلیم قرآن کے اس عظیم ادارے کی تقریب میں حاضر ہیں اور بیٹے نے ایک قاری صاحب نے دو تین بار اپنے اعلان میں میرا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ چھوٹے سے ادارے میں آئے ہیں میں اس جملے کو بدلنا چاہتا ہوں جہاں قرآن کی تعلیم ہو وہ ادارہ کبھی چھوٹا نہیں رہتا تعلیم دین کا ادارہ کبھی چھوٹا نہیں ہوتا اس کی بڑھائی اور اس کی عظمت کا تعلق دین کی نسبت سے ہوتا ہے دیواروں اور رقبے کی نسبت سے نہیں ہوتا دنیاوی ادارہ ہو کوئی دنیا کا وہ اربوں روپے سے تعمیر شدہ ہو اور ہزارہا ایکڑ میں ہو وہ دنیا کی نسبت چھوٹا ہو سکتا ہے چھوٹا ہوتا ہے دین کا ادارہ ایک مرلہ پر تعمیر ہو اس سے لاکھوں درجے بڑا ہوتا ہے یہ برائی دین کی مرضی جن طلبا نے قرآن مجید کا حفظ مکمل کیا تعلیم مکمل کی ان کی دستاویزی ہوئی انہیں اللہ رب العزت نے آج فضیلت عطا کی اور بڑے مشائخ عظام اور علماء کرام اور ان کے اساتذہ کے مبارک ہاتھوں سے ان کی دستار بندی اور فراغت ہوئی انہیں مبارکباد دیتا اور ان کے لیے خوشبختی سعادت نیکی تقوی پرہیزگاری اور قرآن کے نور سے ہر وقت مالا مال رہنے کی دعا کرتا مختصر سے وقت میں جو بات سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایمان کیا ہے ایک نقطہ سمجھا دیتا تھوڑے سے وقت میں اختصار سے میں نے ایک آیہ کریمہ کا ابتدائی حصہ تلاوت کیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے ایمان والو ایمان لے آؤ اے ایمان والو ایمان لے آؤ ایمان والوں کو ایمان لانے کا کہنا اس بات کا اشارہ ہوتا ہے کہ ایمان کی حقیقت کو سمجھنا چاہیے
कि इसका मतलब यह है कि ईमान लाकर भी एक ईमान और उसकी हकीकत ऐसी है जिसकी जरूरत बरकरार रहती है। सो ईमान क्या है, अब मैं बिल्कुल इख्तिसार से बात को समझा दूंगा और आगे बढ़ जाऊंगा, तफसील में नहीं जाऊंगा। चूंकि मदारिस में इल्म पढ़ाया जाता है तो ईमान और इल्म का ताल्लुक समझाना चाहता हूं। इल्म जानने को कहते हैं। इल्म किसे कहते हैं? किसी चीज को भी आप जान जाए तो ये इल्म है। किसी चीज को भी आप जान गए तो ये इल्म है। गलत जान गए तो गलत इल्म है, सही जान गए तो दुरुस्त है। मगर जानना इल्म है और ईमान जानने को नहीं कहते। ईमान जानने को नहीं कहते, ईमान मानने को कहते हैं। इल्म जानना है और ईमान मानना है। अब मानना जो ईमान है उसके लिए इल्म का होना, किसी लंबे चौड़े इल्म का होना शर्त नहीं है। जो शख्स अगर ईमान के लिए इल्म शर्त होता और ईमान इल्म और जानने से आता तो इस दुनिया में बड़े बड़े इल्म वाले और बड़े बड़े जानने वाले हैं, तो बड़े बड़े इल्म वालों में कोई काफिर न होता। आज मगरबी दुनिया इल्म में जानने में हम सबसे आगे, और बड़े बड़े स्कॉलर हुए दुनिया में, फिलोसोफर्स हुए, मुसन्निफ हुए, राइटर हुए, साइकोलॉजिस्ट हुए, सोशियोलॉजिस्ट हुए, साइंसदान हुए, मंतकी हुए, फलसफी, बड़े बड़े जानने वाले दुनिया में हुए, मगर वो ईमान से महरूम हुए। तो इल्म के उन्होंने समुद्र के लिए मगर बहुत कुछ जान कर भी वो ईमान हासिल न कर सके। तो अगर इल्म जानने से आता तो कोई भी जानने वाला काफिर न रहता। अब इसका दूसरा रुख है, अगर ईमान जानने से ही आता तो हल चलाने वाले जट, जिन्हें न नाम लिखना आता है न लिखा हुआ नाम पढ़ना आता है, हत्ता कि अंगूठा भी सही लगाना नहीं आता, वो भी साहिब ईमान होते हैं। तो जो एक दिन भी किसी मकतब मदरसा में नहीं गए और अलिफ और बे का इल्म भी इनको नहीं है, अलिफ बे जी भी नहीं आता, ईमान उनके पास भी है। तो जो व्यक्ति बराबर भी नहीं जानते वो ईमान रखते हैं, और जो समंदर बराबर जानते हैं, समंदर और जो समंदरों की तरह जानते हैं उनमें भी ईमान से महरूम है। तो पता चला कि ईमान महज जानने से नहीं आता, या ईमान इल्म के ताबे नहीं है, ईमान किसी इल्म का नतीजा नहीं है। इल्म का नतीजा हजार चीजें इल्म के नताइज में होंगी मगर ईमान में। फिर अब कुरान मजीद की तरफ आते हैं। इल्म जराए से आता है तो लबा खास तौर से समझे, बहुत से उलमा आइम्मा खुतबा भी नजर आ रहे हैं इस नुक्ते को समझे। इल्म जराए से आता है, आप आंखों से कोई चीज देखते हैं और जो कुछ आप देखते हैं वो तासुर इदराक आंखें दिमाग को मुंतकिल करती हैं, दिमाग उस इदराक को इल्म में बदल देता है। आप कान से कुछ सुनते हैं और जो कुछ सुनते हैं वो दिमाग को मुंतकिल करता है, वो तासुर वो इदराक दिमाग उसको इल्म में बदल देता है।
आप जुबान से चखते हैं वो जो हिस्स है चखने का जो जायका, जुबान तो नहीं बता सकती कड़वा मीठा है, वो दरअसल फैसला दिमाग करता है, मगर जुबान जरिया बनती है उस इल्म का। लिहाजा ये बात तय हो गई कि इल्म तो जराए से आता है या देखने से आता है। क्या यानी देखना बंदे को इल्म तक पहुंचाता है, या सूंघने के जरिए आता है, या चखने से आता है, या सूंघने से आता है, या छूने से आता है, पर ये सारे जराए थे अपने अपने मुद्रकात को, यानी जो जो कुछ इनको मिला उस खाम मवाद को दिमाग की फैक्ट्री में मुंतकिल करते हैं, दिमाग की फैक्ट्री में। जैसे रूई को आप टेक्सटाइल मिल में रूई को दाखिल करते हैं और फिर बुनते बुनते धागा बनते उस दूसरे किनारे से कपड़ा बन के निकल आता है। तो आंखें, कान, नाक, हाथ, ये सब चीजें खाम मवाद दिमाग की फैक्ट्री को मुंतकिल करते हैं और दिमाग की फैक्ट्री से ये खाम माल इल्म की प्रोडक्शन बनकर बाहर आ जाता है, इल्म बनकर बाहर आ जाता है। तो गोया ये बात तय हो गई कि इल्म तो देखने के जरिए से आएगा, या पढ़ना देखना है, या सुनने के जरिए से आएगा। और अगर देखने सुनने का इनकार कर दिया जाए तो इल्म का दरवाजा तो बंद हो गया। अब कुरान से पूछते हैं कि ईमान किस जरिए से आता है, तो कुरान ने पहले मुकाम पर जो ईमान की बात की, तकवा की बात की, तो फरमाया अल्लज़ीन युमिनून बिलग़ैब, मुत्तकीन की तारीफ करते हुए पहली शर्त यह बयान की कि वो लोग बिन देखे मान जाते हैं, बिन देखे ईमान लाते हैं, बिन देखे। तो ईमान लाने को अल्लाह ने बिन देखे से मशरूत कर दिया, बिन देखे ईमान लाते हैं। तो जब देखना ही बंद हो गया तो ईमान अगर इल्म से आता तो ला मुहाला देखने से आता। और ये जो देखा है बिन देखे, ये एक इशारा है पांचों जराए की तरफ। इसका मतलब ये नहीं कि बिन देखे ईमान लाते हैं मगर चखे से लाते हैं, देखते नहीं मगर सुन कर लाते हैं, चख कर लाते हैं, समझ कर लाते हैं। बिन देखे ईमान लाते हैं, जो कह दिया इसमें देखे समझे हर चीज का दरवाजा, देखने समझने का दरवाजा बंद हो जाता है। इसलिए कि जिस हकीकतों पर ईमान लाना है वो न देखने में आती है, न सुनने में आती है, न चखने में आती है, न समझने में आती है, न समझाने में आती है। अल्लाह पर ईमान लाना है, अल्लाह को कोई देख, अल्लाह को कोई सुन, और जब देख सुन कोई नहीं सकता तो अल्लाह को समझ भी कोई नहीं सकता। तो वो ना देखने में है ना समझने में। तो जो मिनून बिल गैब का मतलब ये है, वो जो देखे सुने समझे बगैर ईमान ले आते हैं, यानी जराए के दरवाजे बंद होते हैं और वो ईमान ले आते हैं। इल्म के जराए के दरवाजे बंद होते हैं और वो ईमान ले आते हैं। तो पता ये चल गया कि ईमान इल्म से मशरूज नहीं है। अब इस पर मैं दो बातें, ये तो कुरानी मजीद की बात थी, एक आगे इल्मी बात और भी समझा दूं। अहले सुन्नत में अकायद की किताबों में एक बड़ी मोतबर किताब है शरा इब्ने हाजी, उसमें अबू जहल का एक कौल नकल है। लोग तो उलमा और अइमा के कौल सुनाते हैं, आपने अबू जहल का कौल सुना, वो भी इमाम है अबू जहल। क्या जैसे इमाम नहीं होते, वो भी इमाम किसमें, इस जहल में और इनकार में। वो जहलो इनकार का इमाम है, जहलो जहालत और इनकार का इमाम है। तो इस तरह के इमाम आज भी कसरत से होते हैं और हर दौर में होते हैं, जो होते इमाम हैं मगर होते इमाम जहालत के, तासब के, इनकार के, इनाद के, बदबख्ती के इमाम थे, यानी पेशवा, बदबख्ती के पेशवा, जो महरूम ईमान होते हैं। उनका जोर जानने पर होता है
اور اللہ رسول کا زور ماننے پر ہے. میرے نعرے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی, اس سے وقت بچا لیں, باقی دو نعرے ٹھیک ہیں, تکبیر اور رسالت سے کام چل جاتا ہے. ہم تو سارے جھاڑو دینے والے ہیں حضور کی گلیوں کے, اسی کے اندر نام آ رہا ہے. ہم تو نوکر ہیں آقا کے, سب ہیں ہم گلیوں کے. جب تکبیر اور رسالت ہو گیا تو باقی سب اس کے اندر آ گیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اب ابو جہل کا قول ہے, وہ بیان کرتا ہے اور وہ کہا کرتا تھا, کہتا تھا انا نعلم ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ولیکن لا نؤمن به ابدا. ابو جہل کہتا تھا کہ ہم یقیناً علم رکھتے ہیں اس بات کا, جانتے ہیں کہ محمد نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو جاننا ثابت ثابت, حضور علیہ السلام کا نبی ہونا, اس کا جاننا, تو ابو جہل بھی جانتا تھا کہ نبی ہے. صرف صادق اور امین نہیں جانتا تھا, یہ بات تو عام لوگ بھی کہتے تھے کہ کافر بھی صادق و امین جانتے تھے. نہیں, میں تو اگلی بات آج سنا دی, وہ یہ بھی جانتا تھا کہ نبی ہے. اس نے کہا ہم یقیناً جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہے, مگر اس علم کے باوجود ہم کبھی بھی ایمان بھی نہیں لائیں. تو پتا چل گیا کہ بندہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ جانتا ہے پر مانتا نہیں. تو محض جاننے سے ایمان نہیں آتا. اب اگلی بات, یہ تو ایک اس کا قول. اب قرآن مجید سے اسی نقطے کی وضاحت میں حوالہ دیتا ہوں. یہود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کو جانتے بھی تھے, پہچانتے بھی تھے. پہچاننا تو جاننے سے بھی اوپر کی بات ہے, پہچاننا جاننے سے بھی اوپر کی بات ہے. جاننے کو علم کہتے ہیں, پہچاننے کو معرفت کہتے ہیں. یہودیوں کو حضور علیہ السلام کے نبی ہونے کا صرف علم ہی نہ تھا, معرفت بھی تھی. خاص بات کہی گئی, صرف علم ہی نہ تھا بلکہ کیا لفظ بولنا, معرفت تھی, پہچان تھی کہ یہ ہی نبی ہے اور یہ آخری نبی ہے. اب حدیث میں آتا ہے کہ وہ بہت سے گھرانے یہودیوں کے ایسے تھے کہ وہ پرانی کتابوں میں سے حضور علیہ السلام کی شان میں جو آیتیں آئی تھیں وہ اپنے بچوں کو یاد کراتے تھے. شان مصطفیٰ میں آیتیں یاد کراتے تھے, آقا علیہ السلام کی شانیں, علامتیں, اوصاف, کمالات کی آیتیں یاد کراتے, فر فر جانتے تھے اور پہچانتے تھے. اب قرآن مجید نے فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت رکھتے تھے. جانتے نہیں فرمایا قرآن, یہ نہیں فرمایا کہ جانتے تھے, یہ علمون نہیں فرمایا, یعرفونہ حضور کو پورا پورا پہچانتے تھے, معرفت رکھتے تھے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں. اور پہچانتے بھی کتنا تھے, جتنا ماں باپ اپنی اولاد کو پہچانتے. جیسے کوئی اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے, ماں باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے, اور ماں باپ کی اپنے بیٹے کی جو پہچان ہے وہ کامل ہوتی ہے. اب آپ کہیں گے یہ بیٹے کو پہچاننے کی مثال کیوں دی, کہ جیسے بیٹوں کو پہچانتے ہیں, اس مثال کا کیا تعلق ہے؟ بڑا تعلق ہے. معرفت ناقصہ بھی ہوتی ہے, کاملہ بھی ہوتی ہے. پہچان کبھی درست ہوتی ہے, کبھی غلط بھی ہو جاتی ہے, کبھی غلط بھی ہو جاتی ہے. یا غلط پہچان کو رد کرنے کے لیے بیٹے کی پہچان کی مثال دی کہ ہر ایک کی پہچان میں غلطی ہو سکتی ہے, مگر ماں اپنے بیٹے کی پہچان میں غلطی نہیں کرتی. آپ 100 بچے ایک ہی شکل سے پوری دنیا سے اکٹھے کر کے چھوڑ دیں, ہم عمر, ہم شکل, ہم رنگ ایک جیسے 100 بچے اکٹھے کر کے چھوڑ دیں, کھیل رہے ہیں, اور استاد کو نہ کہیں, استاد کی پہچان غلط ہو سکتی ہے, بھائی کی پہچان غلط ہو سکتی ہے, مانتا کی پہچان میں مغالطہ نہیں بنے.
تو فرمایا ماں باپ کو جب اجمالاً کہہ دیا جاتا ہے کہ 100 بچے کھیل رہے ہوں اور اب ماں باپ کو کہہ دیں یا ماں کو کہہ دیں اپنے بیٹے کو پہچان جان وہ ٹٹول کے چہرے آنگ ڈنگ دیکھ دیکھ کے نہیں پہچانے گی چھوٹے گی سیدھا جا کر سونے سے اپنے بچے کے ہاتھ رکھے تو ان کی پہچان بیٹے کے لیے کبھی غلط نہیں ہوتی تو یہ چونکہ ایک معروف بات ہے لہذا اس کا تصور رکھتے ہوئے مثال دی تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے جس طرح تم اپنے بیٹے کی پہچان میں کبھی مغالطہ نہیں کرتے سن لو یہودی اس سے بھی کامل پہچان مصطفیٰ کی رکھتے تو وہ جانتے بھی تھے پہچانتے بھی تھے مگر ایمان مانتے تھے تو پتہ چل گیا کہ ایمان محض جاننے سے بھی نہیں آتا اور محض پہچاننے سے بھی نہیں آتا اب سوال پیدا ہوگا کہ ایمان جب علم سے بھی نہیں اور معرفت سے بھی نہیں ہاں بعد میں ایمان اگر کہلے آ جائے اور علم اور معرفت اس کے تابع ہوں تو وہ پھر سمجھ جاتے وہ کامل ہو جاتے وہ پھل لاتے ہیں پھر علم اور معرفت پھل دیتے ہیں اگر ایمان کے تابع ہو جائے مگر یہ کہ ایمان آیا نہ ہو اور سمجھے کہ علم اور پہچان کے ذریعے آ جائے علم اور پہچان کے ذریعے نہیں آتا ہاں ایمان کے ذریعے علم اور پہچان سلامت رہتے ہیں علم اور معرفت سلامت رہتے ہیں کامل ہوتے ہیں ایمان کے ذریعے مگر ان کے ذریعے ایمان نہیں آتا اب سوال ہوا کہ پھر ایمان ہے کیا ایمان ہے کیا اگلی بات تو اس بات کو پلے باندھنا ایمان کیا کامل اعتماد کا نام علم کا نام نہیں اعتماد کا نام علم کا نام نہیں ہے کس کا اعتماد کا نام اتنا اعتماد کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے سورج مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہو جائے سارا جہان ایک بات کہے بندے کا اعتماد کسی پر اتنا ہو کہ ساری دنیا بھی اس اعتماد کو متزلزل نہ کر سکے اس اعتماد کو ایمان کہتے ہیں اس اعتماد کو ایمان کہتے ہیں یہ اعتماد ماننا کہلاتا ہے یہ اعتماد ماننا کہلاتا ہے اب اگلا جو بڑی لطیف بات اہل علم کے لیے طلبہ بھی اساتذہ ائمہ خطبہ سب توجہ سے سنیں اگلا سوال پیدا ہوگا کہ ایمان اگر اعتماد کا نام ہے تو اعتماد کس پر عزیزان محترم یہ نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں یہ نقطہ شاید جانتے تو بہت سے ہوں گے مگر کہنے کی جرت کم لوگ کرے مگر ہم تو ڈرا نہیں کرتے کبھی ڈرا نہیں کرتے اس لیے ہم جرت سے جو بات حق ہو وہ کہہ دیتے ہیں اب بعض لوگ اس کا جواب دیں گے کہ ایمان اعتماد کا نام ہے تو اعتماد کس پر سب سے پہلے اللہ پر وہی پھر فرشتوں پر پھر کتابوں پر پھر نبیوں پر کہ ایمان پہلے اللہ پر پھر نبی پر یہ ترتیب بیان کریں گے تو میں نے کہا اگر کسی کی طبیعت جو سودا دینے والا ہوں اس کو لینے کو قبول نہ کرے اس کی مرضی 100 بار قبول نہ کرے مگر اتنی بات سن لے کہ سودا حق یہی ہے حق ایمان اعتماد کا نام ہے اور اعتماد کس پر لوگ کہیں گے بعض آپ کو پہلے اللہ پر اور اللہ کے ذریعے سے پھر رسول پر کیونکہ رسول اللہ کا بھیجا ہوا ہوتا ہے رسول کو نبوت و رسالت کون دیتا ہے اللہ دیتا ہے اللہ بھیجتا ہے تب رسول بنتا ہے سو ایمان پہلے اللہ پر پھر رسول پر جو یہ کہے یہ غلط ہے ایمان اعتماد کا نام ہے اور اعتماد کس پر پہلے مصطفیٰ پر پھر خدا پر پہلے رسول پر پہلے نبی پر پھر اللہ پر خدا پر پہلے رسول پر پھر خدا پر اللہ
ईमान में एतमाद की तरतीब ये है। अगर ये तरतीब समझ में आ जाए तो मसलकों के झगड़े खत्म हो जाए। ये जो झगड़े मुनाजरे होते हैं, बाद लोगों ने ईमान को उल्टी सीमत से बगड़ा हुआ है, उनको सीधी उल्टी सीमत की समझ नहीं रही, सीधी और उल्टी सीमत की समझ नहीं रही। तो ईमान एतमाद का नाम, और एतमाद पहले मुस्तफा पर और मुस्तफा के जरिए से खुदा पर, पहले नबी पर फिर खुदा। अब आप कहेंगे कि ये कैसे बात है, आप समझा देता हूं। नबी मुखबिर को कहते हैं, ये तो लुगत की बात है, शरीयत की बात है, कायदे की बात है, इल्म सही की बात है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं हो सकती। नबाओं से नबी खबर देने वाले को कहते हैं, मुखबिर को कहते हैं। क्या बोलिए, और ये कुरान से भी साबित है। लुगत अदब और अरबी लुगत तो अपनी जगह है ही, मगर कुरान से भी यही साबित। तो याद रखने, नबी किसको कहते हैं, मुखबिर को, खबर देने वाला, अल्लाह की खबर देने वाला, गैब के आलम की खबर देने वाला, आलम गैब की खबर देने वाला। ذلك من انباء الغيب نوحيه اليه। तो नबी मुखबिर होता है, गैब का मुखबिर होता है। किसका मुखबिर होता है? गैब का। रेडियो और टेलीविजन भी मुखबिर है, मगर वो नबी नहीं, क्योंकि वो आलम शहादत की खबर देता है, और जो आलम गैब की खबर दे वो नबी होता है। नबी आलम गैब की खबर देता है। तो बहस खत्म हो जाती, लोग इसमें भी झगड़ा करते रहते हैं कि गैब का इल्म है या नहीं। कितनी जहालत और बदबख्ती की बात है, नबी मुखबिर ही गैब का है। अगर गैब का इल्म नहीं तो खबर किसकी देता है? नबी मुखबिर ही गैब का है, और अगर खबर नहीं, इल्म नहीं, तो खबर कैसी देता है? हम मेरी बात को समझ गए। तो नबी जो कि मुखबिर है, और उसके नबी के नबी होने की शर्त यह है कि वो गैब से बाखबर, वरना नबी नहीं। तो ताज्जुब की बात है कि यह बहस की जाए कि नबी को गैब का इल्म है या नहीं, इससे बड़ी जहालत कोई नहीं। साथ नबी कह रहे हैं और साथ ये बहस कर रहे हैं कि उनको इल्म गैब है या नहीं। अल्लाह के बंदे, मत मारी गई है, मत मारी गई है। होश नहीं रहा कि लफ्ज बोला नबी, क्या यानी इस तरह की बात है कोई कहे कि ये पीएचडी है, ये जो डॉक्टर साहब है पीएचडी, ये पढ़ना लिखना भी जानते हैं या नहीं? ये डॉक्टर सरफराज नईमी साहब पीएचडी है, कोई कहे सरफराज नईमी साहब जो पीएचडी है डॉक्टर है, ये लिख पर किताब पढ़ लेते हैं या नहीं? पागल आगल साथ उनको पीएचडी क्या रहे हो, साथ पूछते हो पढ़ लिख, पढ़ लिखे बगैर पीएचडी हो जाता है बंदा। मेरी बात समझी ना? कोई कहे कि ये डॉक्टर है, एमबीबीएस डॉक्टर है, एमबीबीएस डॉक्टर है, तो जरा इलाज मुआवजा भी कर लेता है या नहीं? तो डॉक्टर होता क्या है? इलाज मुआवजा ही तो सीख का डॉक्टर बनता है। आप कहेंगे ये इंजीनियर साहब है, ये इंजीनियर है, ये यूईटी से, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग से इंजीनियर साहब है। मैं सवाल करना चाहता हूँ आपसे, ये बताएं, आप इंजीनियर हैं, ये जो थोड़ी सी इंजीनियरिंग आपको आती है या नहीं आती? उसने कहा तो फिर इंजीनियरिंग नहीं आती तो इंजीनियर किसने बनाया? मेरी बात आप समझे ना? ये आर्किटेक्ट है, साथ आप कह रहे हैं कि क्या है आर्किटेक्ट, फिर पूछते हैं वो नक्शा बनाना आता है कि नहीं आर्किटेक्ट साहब को? अब चंद मिसालें समझ गए ना बात, मिसालें समझ गए। अल्लाह के बंदे, जब कहा नबी है, जब कहा नबी है, तो फिर बहस करना कि गैब का इल्म है या नहीं, इससे बड़ी बेवकूफी कोई नहीं। नबी गैब की खबर देने वाले को नबी कहते हैं। तो खबर बगैर इल्म के होती है? खबर बगैर इल्म के तो नहीं होती। तो खैर, मैं बात कर रहा था कि
اعتماد پہلے کس پر، نبی پر یا خدا پر؟ اللہ پر. میں نے کہا اعتماد پہلے نبی پر. اب یہ بات سمجھا رہا تھا کیسے نبی کہتے ہیں مخبر، کیا؟ خبر دینے والا. کیا؟ خبر دینے والا. وہ تو ہوا نبی، اور خبر کس کی دیتا ہے؟ اللہ کی دیتا ہے. لوگ 360 بت بنا کر ان کو پوج رہے ہیں، اور کعبے کے سین میں رکھے ہوئے 360 بت. کو کہتا ہے یہ لات خدا ہے، کو کہتا ہے منات خدا ہے، کو کہتا ہے یہ حبل خدا ہے، کوئی کہتا ہے عزا خدا ہے. تو 360 خدا بنا رکھے ہیں. نبی آ کے کہتا ہے کہ تم بے وقوف ہو، جاہل ہو، گمراہ ہو، ان 360 بتوں میں کوئی بھی خدا نہیں، خدا اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تمہیں خبر دیتا ہوں کہ خدا وہ ہے، یہ نہیں. خدا یہ نہیں جو تم بنائے پھرتے ہو. خدا قل ہو اللہ، وہ اللہ، وہ ایک ہے. تو نبی نے خبر دی کہ وہ اللہ ہے اور وہ ایک ہے. یہ خبر ہو گئی نا. تو اللہ کا ہونا اور اللہ کا ایک ہونا یہ خبر ہے جو نبی دیتا ہے. اور نبی خبر دینے والا کوئی مخبر ہے. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، یعنی مخبر آپ کو خبر دے اور آپ اس خبر کو مان لیں، خبر کو مان، تو اعتماد پہلے خبر پہ ہوتا ہے یا مخبر پہ؟ پہلے اعتماد کس پر ہوتا ہے؟ ڈائریکٹ خبر پہ ہوتا ہے. خبر کو تو آپ جانتے ہی نہیں، خبر کو تو آپ جانتے ہی نہیں. آپ تو مان رہے ہیں اس خبر کو صرف مخبر کے کہنے پر، مخبر کے کہنے پر مان رہے ہیں. مخبر نے کہا خدا ہے، آپ نے کہہ دیا خدا ہے. اس نے کہا کہ 360 خدا نہیں، ایک خدا ہے نا آپ کا. کوئی آپ نے کہا یہ خدا چھوڑ دے، چھوڑ دے. ایک خدا کو چھوڑنے کے لیے تیار اور قربان جاؤں ان پر جنہوں نے مصطفیٰ کے کہنے پر 360 خدا میں آپ سے اس مقام پر اپنے آپ کو لے جائیں اور طے کریں، سوچیں. آپ سے جو کہتا ہے خدا کو چھوڑ دو، چھوڑتے ہیں؟ بولیے چھوڑتے ہیں؟ ایک خدا نہیں چھوڑتے. تو جس طرح آپ ایک خدا کو مانتے ہیں نا، وہ بھی اسی طرح 360 کو مانتے تھے. ان کا ماننا کوئی آپ کے ماننے سے کمزور نہیں تھا، وہ بھی اسی طرح عقیدہ غلط تھا، گمراہی تھی، شرک تھا. مگر مشرک کا عقیدہ بھی اپنی پختگی میں تو اسی طرح ہوتا ہے جیسے مومن کا عقیدہ ہوتا ہے. پختگی تو ہر ایک کی اسی طرح ہوتی ہے. مرزائی ہے، قادیانی، اپنے عقیدے میں پختہ تو رسی بندی ہے نا. کوئی گمراہ ہے، حق پر ہے، عیسائی ہے، مسیحی ہے، آتش پرست ہے، مجوسی ہے، مشرک ہے، مومن ہے، موحد ہے، بھائی جس کا جو بھی عقیدہ ہو، جب تک وہ اس عقیدے پر ہے، اس عقیدے میں اسی طرح قائم ہے جس طرح آپ اپنے عقیدے پر. تو آپ ایک خدا کسی کے کہنے پر چھوڑنے کو تیار نہیں. انہوں نے مصطفیٰ کے کہنے پر 360 خدا چھوڑ دیا. جو آنکھوں کے سامنے تھے 360 خدا، ان کو چھوڑ دیا اور ایک خدا کو مان لیا جسے آج تک نہیں دیکھ سکتے. 1400 سال ہو گئے اس ایک خدا کو مانتے ہوئے، امت کو مانتے ہوئے، دیکھا آج تک نہیں. دیکھا 1400 سال میں آج تک نہیں. ایک خدا بن دیکھے مانتے چلے آ رہے ہیں، اور وہ جو آنکھوں کے سامنے ہر وقت دیکھتے تھے ان 360 کو چھوڑ دیا. کس پر اعتماد کر کے؟ بس سادہ جواب دے، سچے مخبر کس پر اعتماد کر کے؟ جی اللہ پر اعتماد کر کے. یہ بات سمجھ رہے ہیں؟ اللہ پر، خدا پر اعتماد کر کے. اگر خدا پر اعتماد کر کے ماننا ہے تو خدا تو ان کے 360 تھے. وہ اصل خدا کو تو مانتے ہی نہیں تھے، اعتماد کیسا؟ ان کے خدا تو یہ تھے 360، لات منات عزا اور حبل تھے. تو ان 360 خداؤں کو چھوڑا، ایک خدا کو ماننا، کس پر اعتماد کر کے؟ نبی پر اعتماد کر کے. اب بولیے اعتماد پہلے نبی پر ہوا یا خدا پر ہوا؟
نبی جو جو نبی پر جب اعتماد بن گیا کہ یہ سچ بولتا ہے کبھی غلط نہیں کہتا، نبی جو کہتا ہے حق کہتا ہے کبھی غلط، جب یہ اعتماد نبی پر قائم ہو گیا، جب نبی کو سچا مان لیا، تو پھر جس جس شے سے وہ منواتا گیا وہ ایمان بنتا گیا. جو منواتا گیا وہ ایمان بنتا گیا. جو منواتا گیا اس نے کہا خدا ایک ہے، مان لیا جی ہاں ایک ہے، ایمان ہو گیا. اس نے کہا ایک جنت ہے، مان لیا. دیکھی آج تک نہیں کسی نے، مرنے کے بعد دیکھنے والے دیکھیں گے. آپ کو آ کے بتا تو کوئی نہیں جاتا نا، مرنے کے بعد دیکھنے والے دیکھیں گے. مان لیا جی ہے جی جنت جی ہے. فرمایا دوزخ ہے، آج تک نہیں دیکھی، مان لیا دوزخ بھی ہے. فرمایا فرشتے ہیں، دیکھے نہیں، مان لیا فرشتے بھی ہیں. فرمایا باس بادل موت ہے، مان لیا موت کے بعد جی اٹھنا حضور، مان لیا باس بادل موت بھی ہے. فرمایا قدر بھی ہے شہر کرتی ہوں، مان لیا قدر بھی ہے. ارے کہنا چاہتا ہوں کہ ایمان کا سارا مرکز محور صرف اور صرف اور صرف نبی ہے. یہ چونکہ طلباء اساتذہ علماء کی ایک مجلس ہے نا، اس لیے ایک طرح کا میں سبق جیسے ہوتا ہے طلباء کے لیے اس انداز کی بات سمجھا رہا ہوں تاکہ پکے کر کے باندھ لیں. تو نبی جو کہتا گیا وہ مانتے گئے، جو منواتا گیا وہ مانتے گئے. پھر کہا یہ کعبہ ہے، اسی گھر کو کعبہ کر لیا. اب کہا اب یہ نہیں بیت المقدس، اب یہ کعبہ ہے. فرمایا یہی کعبہ ہے. کہا یہ قرآن ہے، کسی نے جبرائیل کو دیکھا تھا لے کے آتے؟ فرمایا یہ قرآن ہے، اللہ نے اتارا. عرض کیا حضور ہاں یہ بھی قرآن ہے. فرمایا یہ سارا اسلام ہے، مان لیا حضور اسلام ہے. یہ نماز ہے، جیسے میں کرتا ہوں کیا کرو حضور یہ نماز ہے. اب آپ پورے اسلام پہ نگاہ ڈالنے، نبی میرا جملہ توجہ طلب ہے، جو منواتے گئے وہ ایمان بنتا گیا. یہ ایمان کی تعریف ہے. سو اس نے کہہ دیا خدا ایک ہے، تو مان لیا خدا ایک ہے. تو نبی کو مانا تو رسالت ہو گئی، نبی کے کہنے پر خدا کو مانا تو توحید ہو گئی. اور ایک بات بہت زور کی کہہ دیتا ہوں اور گھبرائیں نہیں. کیا ذمہ دار میں ہوں، گھبرائیں نہیں. اور کسی کی سمجھ میں نہ آئے کوئی الجھے تو اس کو اتنا کہہ دیں کہ اس بات پر جھگڑا نہ کرو، اگر یہ غلط ہے تو دلیل دے دو بس. نبی نے اگلی بات، نبی نے آقا علیہ السلام نے فرمایا خدا ایک ہے تو توحید ہمارا عقیدہ ایمان بن گیا. خدا کی عزت کی قسم مصطفیٰ کہہ دیتا خدا دو ہے، یہی ایمان ہو جاتا. مصطفیٰ فرما دیتے خدا دو ہے، یہی ایمان ہوتا. مصطفیٰ فرما دیتے خدا تین ہے، یہی تصدیق ایمان ہوتا. اتنی سی بات، یہ ایمان ہے، یہ ایمان. اب اس پر ایک حدیث کوٹ کرتا ہوں. حدیث پاک میں ہے کہ حجت الوداع کے موقع پر جب 125,000 صحابہ کو آقا علیہ السلام خطاب فرما رہے تھے، جبل نور سے خطبہ حجت الوداع خطاب فرما رہے تھے، اس خطاب کے دوران ایک مقام ایسا آیا کہ آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام کے جمع غفیر سے پوچھا ای یوم ھذا، یہ کون سا دن ہے آج؟ آج کون سا دن ہے؟ تو بولیے کون سا دن تھا؟ نو ذی الحج تھا نا، تو حج کا دن تھا، حج کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے. کیا؟ حجت الوداع، حج کا خطبہ ارشاد. آقا علیہ السلام نے پوچھا ای یوم ھذا، آج کون سا دن ہے؟ تو جواب کیا بنتا تھا؟ حضور حج کا دن ہے. 125,000 صحابہ تھا. اب بتاتا ہوں کہ ایمان ہم کیا سمجھے پھرتے ہیں اور ایمان صحابہ نے کیا سمجھا.
ہم باتیں تو بڑی کرتے ہیں صحابہ کرام کی پیروی کی اور صحابہ کے دفاع کی اور صحابہ کی وکالت کی اور صحابہ کی شان کی اور صحابہ کی پیروی کی باتیں بڑی کرتے ہیں، سمجھو بھی کہ صحابہ تھے سوا لاکھ صحابہ، آپ نے پوچھا آج کون سا دن ہے؟ جواب میں صحابہ نے کہا اللہ اعلم ورسوله، حضور اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے، جواب نہیں اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے، بولیے پتہ نہیں تھا انہیں کہ آج حج کر دیں گے، مگر یہ نہیں کہا حضور حج کر دیں گے، آج کے نہیں حضور اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ پھر ایک وقت آیا آپ نے فرمایا اشارہ کر کے شہر مکہ کی طرف ای بلد ہذا، لوگ بولو یہ شہر کون سا شہر ہے؟ کیا جواب تھا؟ حضور یہ مکہ معظمہ ہے، کسی نے نہیں کہا، سوا لاکھ صحابہ نے ایک آواز نہیں مانی، سب نے بھائی ایک آواز کہا اللہ اعلم ورسول اللہ، شہر مکہ ہے مگر یہ نہیں کہا حضور مکہ ہے، آج کے حضور اللہ اس کے رسول ہی بہتر جانتا ہے، واہ واہ سبحان اللہ، کیا ادب تھا صحابہ، کیا ادب تھا اور کیا معرفت تھی، ایمانی معرفت۔ تیسرا سوال آقا نے کہا ای شہر ہذا، یہ کون سا مہینہ ہے؟ بتا دیتے حضور ذی الحجہ ہے کیا؟ نہیں، سب چپ۔ عرض کرنے لگے حضور اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ جب یہ واقعہ صحابہ نے آگے تابعین کو روایت کیا، آگے تابعین کو روایت کیا، تو جب صحابی نے ایک تابعی کو روایت کیا تو اس تابعی نے صحابی سے پوچھا، اس تابعی نے صحابی سے پوچھا حضرت یہ فرمائے، جب آقا علیہ السلام نے یہ سوال کیا تو جواب بڑا سادہ تھا، آپ عرض کر دیتے حضور یہ حج کا دن ہے، حضور یہ مکہ شہر، حضور ذی الحج کا مہینہ ہے، آپ نے کیوں نہ بتایا تھا اور یہ ہر بار کیوں کہا اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے؟ اب اس صحابی نے جواب، اس نے کہا سارے جانتے تھے یہ سب کچھ، مگر جواب اس لیے نہ دیا کہ معلوم نہیں یار کا منشا کیا تھا، معلوم نہیں حضور کا منشا کیا تھا، ہم کیا جواب دیتے اور کہتے ہیں خدا کی عزت کی قسم، جب شہر مکہ کی طرف اشارہ کر کے پوچھا یہ بلد ہذا کون سا شہر ہے، ہم کیا جواب دیتے؟ اگر حضور فرما دیتے ہم کہہ دیتے مکہ ہے، اور حضور فرما دیتے نہیں یہ مدینہ ہے، خدا کی عزت کی قسم ہم اسی کو مدینہ سمجھنے لگ جاتے ہیں، جب پوچھا یہ مہینہ کون سا ہے، اگر حضور فرما دیتے یہ ذی الحج نہیں محرم ہے، ہم اس دن سے اسی کو محرم سمجھنے لگ جاتے ہیں، نو ذی الحج کو فرما دیتے یہ بارہ ذی الحج ہے، مثال دے رہا ہوں خدا کی قسم اسی دن بارہ ذی الحج سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ حج بھی بارہ ذی الحج کو ہوتا ہے۔ اب بات کو سمجھے نا، میں نے کہا تھا مصطفیٰ نے کہا خدا ایک ہے، توحید ہمارا ایمان بن گئی، اللہ کی عزت کی قسم حضور فرما دیتے خدا دو ہے یہی ایمان ہوتا، اگر فرما دیتے تین ہے یہ ایمان ہوتا، کیوں؟ کہ یہی خبر اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، وہ جو فرماتے ہیں وہ کلام خدا ہوتا ہے، وہ پیغام خدا ہوتا ہے، تو لہذا ایمان حضور پر اعتماد کرنا، ایمان اعتماد کرنا اور حضور کے ذریعے اللہ پر اعتماد کرنا، اور ہر اس شے کا جس کا حضور نے منوا دیا اس کو اعتماد کرنا، یہ ایمان کا پورا پروسیس ہے۔ اب آپ کہیں گے بات سمجھ میں آ گئی کہ ایمان جاننے سے نہیں آتا، علم کا نام نہیں اعتماد کا نام، علم کا نام نہیں اعتماد کا نام ہے، تو اب بتائیں کہ یہ اعتماد کس طرح سے آتا ہے؟ اگر علم سے نہیں آتا، کیا علم سے نہیں آتا تو کس طریقے سے آتا ہے؟ جواب سن لیں، تعلق سے آتا ہے، اعتماد تعلق اور محبت سے آتا ہے، تعلق اور محبت سے آتا ہے، واسطہ رکھنے سے آتا ہے،
اعتماد علم سے نہیں واسطے سے آتا ہے. واسطہ جتنا زیادہ رہے اعتماد اتنا بڑھ جاتا ہے, اور جو واسطے کے قائل نہ ہو ان کا اعتماد کیسے قائم ہوگا؟ اعتماد واسطے سے آتا ہے. پھر بولو اعتماد واسطے سے آتا ہے. ایک دکاندار ہے پھل والا, پھل بیچتا, دوسرا بھی پھل والا دکاندار. آپ کہتے ہیں بھائی اس کے پھل بڑے اچھے ہیں, کیسے پتا ہے؟ علم دونوں کا ہے, علم دونوں کا ہے, مگر اس نے کہا جی میری خریداری, میں خریدتا یہاں سے, میرا واسطہ یہاں ہے, تو واسطے سے اعتماد آ جاتا, واسطے سے اعتماد آ جاتا, تعلق سے بولیے اعتماد ہوتا ہے. کسی شخص کو آپ پورے مجمع میں اجازت دیں گے کہ وہ اس طرح لے کے آپ کی گردن پہ رکھ لے, تیز دھار اس طرح وہ سبھی لگے گردن کاٹنے میں, اور آپ کریں یہاں رکھ لے, دیتے ہیں کسی کو اجازت؟ سوچ لیں, دیتے ہیں؟ پھر بولیں دیتے ہیں؟ تیز دھار اس طرح میری گردن پہ رکھ لو یہاں اشارہ کر کے, اجازت دیتے ہیں؟ نہیں دیتے. کیوں؟ اعتماد نہیں. کیوں؟ پکے رہیں گے نا؟ اب نہیں ہے. ہر ہفتے حجام اس طرح اپنی گردن پہ رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے, سارے جہان میں کسی کو اجازت نہیں دیتے. ہر ہفتے حجام آپ کی گردن ہوتی ہے, حجام کا اس طرح ہوتا ہے, یہاں رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے کہ نہیں؟ کیوں؟ اعتماد. اور اعتماد کیوں ہے؟ اس سے ہر وقت واسطہ اور تعلق رہتا ہے. ہر وقت واسطہ ہو, اس ہر وقت کے واسطہ اور تعلق نے اعتماد بنا لیا ہے. لوگوں جس سے بھی واسطہ اور تعلق ہر وقت رہے اعتماد کامل ہوتا ہے, وہی ایمان بنتا ہے. اگر بارگاہ مصطفیٰ سے واسطہ اور تعلق کامل ہو تو وہی ایمان کامل ہوتا ہے. اگر آپ نے واسطے کا انکار کر دیا تو ایمان کہاں رہا ہے؟ ملے گا کہاں؟ واسطے کا انکار کر دیا تو پھر ملے گا کہاں سے؟ ایمان تو آنا ہی حضور پر اعتماد سے تھا, اور اعتماد آنا حضور کے واسطے سے تھا, کہ کتنا واسطہ اور تعلق ہے بارگاہ مصطفیٰ میں, اسی سے اعتماد, پھر اسی اعتماد سے ایمان بنا تھا. تو یہ ہم تو راستہ ہی غلط چل پڑے, راستہ ہی غلط چل پڑے. اب بات کو ختم کرنے کے لیے آخری نقطہ, اب آپ سوال کریں گے کہ ہم سمجھ گئے کہ ایمان علم سے نہیں آتا, اعتماد. اب میں یاد کروا رہا ہوں, کنکلوڈ کر رہا ہوں سبق. ایمان علم سے نہیں آتا, اعتماد سے آتا ہے, اور اعتماد تعلق سے آتا ہے. کیا؟ تعلق اور واسطے سے آتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ اب اتنا بھی بتاتے جائیں کہ وہ تعلق کیسے پیدا ہو, تعلق کیسے پیدا ہو. اب ابھی تک کوئی بات مشکل تو نہیں بتائی, وہ ہوگی مشکل جتنی بھی ہوگی, اہل علم جانتے ہیں, مگر آپ کے لیے تو پانی کی طرح آسان ہوئی نا. اب آخری بات بھی پانی کی طرح آسان ہی کرتا ہوں کہ تعلق کیسے آتا ہے, یہ سوال ہوا. ہاں اس کا جواب سن لیں. آپس میں اگر آپ اجنبی ہوں, کیا جان پہچان ملاقات نہ ہو اور تعلق پیدا کرنا چاہیں, تو آپ آپس میں کیا کرتے ہیں؟ میں کچھ نہیں بولوں گا, آپ جواب دیں. دو اجنبی ملیں اور تعلق پیدا کرنا چاہیں, واسطہ تعلق بنانا چاہیں, تو کیا ابتدا کرتے ہیں؟ سلام کرتے ہیں. سلام سے ہی ابتدا ہوتی ہے نا تعلق کی. تو لوگوں جس طرح تمہارے تعلق کی ابتدا سلام سے ہوتی ہے, اسی طرح امتی کے مصطفیٰ سے تعلق کی ابتدا بھی سلام سے ہوتی ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. اور آقا کی بارگاہ میں, آقا کی بارگاہ میں تعلق پیدا کرنا چاہیں تو کثرت سے حضور کی بارگاہ میں سلام پڑھیں, کثرت سے سلام پڑھا کریں. سلام سے تعلق پیدا ہوتا ہے, تعلق سے اعتماد پیدا ہوتا ہے, اعتماد سے ایمان. سلام سے تعلق پیدا ہوتا ہے, تعلق سے اعتماد آتا ہے, اعتماد سے ایمان. تو حضور کی بارگاہ میں جتنا تعلق چاہیں اتنا سلام کریں. اور بات آخری جو ختم کر رہا ہوں, حکم دو دیے اللہ نے, صلاۃ پڑھا کرو اور ایک سلام. دو حکم دیے, صلاۃ
اور سلام، اور دونوں کے اجر بیان بیان. صلات کے لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا، عربی عبارات احادیث نہیں پڑھا، بس سادہ بات سمجھا کے ختم کرنا چاہتا ہوں. احادیث ہیں کثرت کے ساتھ. آقا علیہ السلام نے فرمایا صلات کے لیے کہ جو مجھ پر صلات پڑھے، ایک بار ہی پڑھے، تو اس کو 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 اجر ملتے ہیں. کیا؟ 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجے بڑھتے ہیں. جو مجھ پر صلات پڑھے ایک بار، اسے 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، اور 10 درجات بلند ہوتے ہیں. تو صلات پڑھیں تو اتنا ثواب ملتا ہے، صلات پڑھیں تو ثواب ملتا ہے. اور سلام کے لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا، صحیح مسلم میں حدیث ہے، آقا نے فرمایا کوئی مسلمان میرا امتی جہاں بھی ہو مجھ پر سلام پڑھے تو اللہ نے میری روح مجھ میں واپس لوٹا دی ہوئی ہے، میں اس کے سلام کا جواب دیتا ہوں. تو لوگوں سن لو، یہ نچوڑ بتا رہا ہوں، درود سے ثواب ملتا ہے، سلام سے جواب ملتا ہے. درود پڑھیں تو ثواب ملتا ہے، سلام پڑھیں تو جواب ملتا ہے. اس لیے ظاہر لوگ کیا صلات میں کثرت کرتے ہیں کیونکہ ثواب کے طالب ہیں، عاشق لوگ سلام میں کثرت کرتے ہیں کہ جواب کے طالب ہیں.